انسٹیٹیوٹ آف انجینئرز پاکستان کی جانب سے کمپنیوں اور انجینئرز میں تقسیم انعامات کی تقریب الریاض کے 5-سٹار ہوٹل میں منعقد ہوئی۔ تقریب کی صدارت قائم مقام سفیر پاکستان حسن وزیر نے کی اور سفارتی عملے کے علاوہ مختلف مکتبہ ہائے فکر سے تعلق رکھنے والے افراد اور صحافیوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر سفیر پاکستان حسن وزیر نے کہا کہ سعودی عرب میں کام کرنے والے ڈاکٹرز انجینئرز پاکستان کا اثاثہ ہیں اور وہ اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریوں کے ذریعے سعودی عرب کی ترقی میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ تقریب میں انجینئرز مجید شاہ، مبشر کرمانی، جنرل سیکرٹری انجینئر محمد اقبال، انجینئر مجید شاہ سمیت کثیر افراد نے شرکت کی۔ عابد شمون چاند، نیوز الرٹ، الریاض، سعودی عرب۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے newsalert.com.pk۔